السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم ماحول کا مطالعہ حصہ دوم سبق پڑھ رہے ہیں ایک بے مثال جشن. پیارے بچے, جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ شیواجی مہاراج نے بہت محنت اور مشقت کرنے کے بعد, تمام دشمنوں کا صفایا کرنے کے بعد اور بہت ساری تکلیف اور اذیتوں کو برداشت کرنے کے بعد اس مقام پر پہنچے کہ وہ اپنی کامیابی کی منزل کی طرف روا دوا ہوئے. ہم نے اس کے پہلے ویڈیو میں بھی اور تفصیلی معلومات حاصل کی. آئیے اب ہم معلومات حاصل کریں گے جشن تاج پوشی کی رسم کس طرح ادا کی گئی. پیارے بچوں, اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ جب کوئی خوشی کا ماحول ہوتا ہے تو اس خوشی کے ماحول کے آنے والے جو لمحات رہتے ہیں وہ ہمارے لیے بہت پرمسرت اور ایک اشتیاق بھرے ہوتے ہیں. ہم بے چین ہوتے ہیں کہ کب وہ علماء آئے اور کب ہم خوشی کا اپنا اظہار کریں اور وہ خوشی میں ہم شامل ہوں اور ہم وہ خوشی کو منا سکیں. اسی طرح سے رات میں جب شیواجی مہاراج اپنے خواب گاہ میں آرام کے لیے گئے اور صبح کے نمودار ہونے کا سب بے صبری سے انتظار کر رہے تھے, دھیرے دھیرے صبح نمودار ہوئی اور صبح کے نمودار ہوتے ہی جشن کی تیاریاں شروع ہو گئی. ہر طرف پنڈال اور شامیانے لگے, کہیں پر گویے اپنے گیت اور لوگ گیت سنا رہے تھے, کہیں پر باجے بج رہے تھے, کہیں شہنائے بج رہے تھے. پیارے بچے, جشن کی تیاری شروع ہوئی اور جشن کے جیسے ہی وقت قریب آنے لگا تو سب لوگ اور زیادہ خوش ہوئے. شیواجی مہاراج کو ایک سونے کی چوکی پہ بٹھایا گیا اور ان کو وہاں پر گاگا بٹ جو تھے مہاراج, وہ سات ندیوں سے پانی لے کر آئے تھے اور وہ سات ندیوں کا پانی شیواجی مہاراج اس سر پر ڈالا جا رہا تھا. کل ملا کر ایسا تھا کہ شیواجی مہاراج کو پوری طرح سے جشن کے لیے تیار کیا جا رہا تھا اور وہ سونے اور چاندی کی گاگروں میں اصلی گھی, دیسی گھی وغیرہ اور چندن, ایسی کئی طرح کی ساماگری اور اشیاء وہاں پر موجود تھی جو جشن کے لیے لائی گئی تھی اور تاج پوشی کا جشن اچھی طرح سے منایا جائے. شیواجی مہاراج کو سونے کی ایک چوکی پر بٹھایا گیا اور ان کے سر پر جو چھتری لگی تھی وہ چاندی کی تھی, جس پہ بہت سارے ہیرے موتی اور جواہرات جڑے تھے. گاگا بٹ ان کو منتر بھی پڑھتے جاتے تھے اور یہ سات ندیوں کا پانی ان کے سر پہ ڈالتے جاتے تھے. دھیرے دھیرے وہ وقت بھی آیا جب تاج پوشی کی رسم ادا ہوئی. سب سے پہلے شیواجی مہاراج نے تاج پوشی کی رسم ہونے کے بعد میں ان کی والدہ جیجا ماتا کے پاس گئے اور ان سے آشیرواد لیا. اب یہ جب موقع دونوں کے بالکل قریب آ گیا تو دونوں کے آنکھ میں خوشی کے آنسو آ گئے. جس لمحے کا بہت بے صبری سے انتظار تھا وہ لمحہ ان کے پاس قریب تھا اور سامنے تھا. اس کی خوشی کی انتہا اور اس کا بیان کرنا ان کے لیے مشکل تھا. اس طرح سے شیواجی مہاراج کی جشن تاج پوشی کی رسم ادا ہوئی اور شیواجی مہاراج اپنے تک